आप देख रहे हैं आईना फैसल शकील के साथ। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कल यौम दुफा के मौके पर आर्मी चीफ साहब ने काफ़ी इम्पॉर्टेंट बातें की। उन काफ़ी इम्पॉर्टेंट बातों में जो सबसे ज़्यादा हमें इम्पॉर्टेंट लगी, अहम लगी, वो मुल्क के अंदर की सूरत हाल के हवाले से जब बात करते हुए उन्होंने कहा कि कुछ हल्के जो हैं वो आर्मी के कामों में रखने भी डालते हैं और मस्क भी कर रहे हैं, उसको डिस्टॉर्ट भी कर रहे हैं। ये क्या बात की उन्होंने? हमारे मुल्क में ऐसे कौन से हल्के हैं जो आर्मी के हवाले से बातें कर रहे हैं और उनके एक्शंस को सराहते नहीं हैं बल्कि रोड़े अटकाते हैं? नंबर एक। दूसरी बात उन्होंने कश्मीर के हवाले से कही। कश्मीर के हवाले से उनका कहना था कि पाकिस्तान की शारग है और हम इखलाकी सियासी जो मदद है वो करते रहेंगे और कश्मीरियों को यूनाइटेड नेशंस अक़वाम मुत्तहिदा के करारदादों के तहत उनका इस्तिस्वाब राय इंश्योर करना चाहिए। हैविंग सेड दैट, ये बातें एक तरफ, दूसरी तरफ जब हम मुल्की हालात पर नज़र उठाते हैं तो जहाँ पे हमें पता चलता है कि यूनिटी का एलिमेंट मौजूद, की तरफ देखते हैं तो टक कर रहे हैं। इमरान खान साहब ने ऐलान जंग कर दिया है। सूरत हाल है आपके सामने, एक अंदरूनी एक बैरून वाले से बात करना चाहते हैं। हमारे साथ मेहमान जो मौजूद हैं उनका तारुफ कराए देता हूं। हमारे साथ इस वक्त लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अमजद शुएब साहब, सीनियर तजियाकार हैं, डिफेंस के हवाले से बात करते हैं, तशरीफ रखते हैं, बहुत शुक्रिया। उनके साथ तशरीफ रखते हैं अली मोहम्मद खान साहब, पाकिस्तान तहरीक, चकजई साहब, रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम। जल साहब, ये जो बात की उन्होंने हल्कों के साहब जो हैं नाला नजर आते हैं हमें तो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, बहुत सारे हल्के हैं जो लगातार इस काम पे लगे हुए हैं और किसी न किसी तरह वो आर्मी को डिस्क्रेडिट करते रहते हैं। डिस्क्रेडिट करते रहते हैं? डिस्क्रेडिट करते हैं। और जो आर्मी का बाज़ अचीवमेंट्स, जैसे आपने कुछ फॉरेन एजेंट्स पकड़े हैं और इस तरह के, उनका नाम नहीं लेते। और ये तो सीधा सीधा आपने नवाज शरीफ साहब का क्रिटिसिज्म जो है बयान कर दिया कि तो नवाज शरीफ साहब नाम नहीं लेते कलभूषण का। बिल्कुल नहीं लेते। और उसमें यह है कि नवाज शरीफ साहब को जब जरूरत पड़ती है मुशर्रफ का नाम लेके तो आर्मी को लताड़ना शुरू कर देते हैं। ऐसा नहीं होना चाहिए कि होना चाहिए? मुशर्रफ साहब क्या देखें, मुशर्रफ का अगर मेरे साथ कोई बहस करे इस बात पे, ऑल्दो मैं मुशर्रफ के किसी एक्शन को सपोर्ट करता ही नहीं, मैं उसका कोई डिफेंडर नहीं हूँ, ठीक है, लेकिन यार अपनी भी तो इस्लाह करनी चाहिए ना लोगों को। अगर मैं उस वक्त के हालात बताऊं जब मुशर्रफ ने टेक ओवर किया है तो ये कौन से अच्छे काम कर रहे थे? अच्छा चलो ठीक है, ये मैं उस बात में जाना नहीं चाहता, लेकिन बिल्कुल हम जरा हल्कों आप के बैठे हवाले हुए से अभी आपको चौथा साल जा रहा है हुकूमत करते हुए, तो हुकूमत को ये सोचना चाहिए ना कि अभी हर वक्त उसका नाम लेके तो रोना रोने से आपके आज के देखे ना करप्शन के मामला है, कई हैं, उनको एड्रेस नहीं करते। अच्छा, अब मेन जो आइडेंटिफाई कर दिया एक हल्का, बड़ा हल्का कर दिया, एमक्यूएम को अब देख लें, यानी झूठे फजूल इल्जामात लगा लगा के कि जी हमारे बंदे गायब हैं। अभी जस्ट जावेद इकबाल वहां पे गए, ये कुछ 125 की लिस्ट लेके फिर रहे थे, लोग आप अपने घरों में बैठे हुए हैं, उनके नाम लेके आ गए। 17 आदमी हैं जिनका पता नहीं चल रहा, अब 17 भी लोकेट हो जाएंगे कहीं ना कहीं। रेंजर्स या कोई, उसको किसी से कोई जाती दुश्मनी है? अगर किसी का कोई आदमी को कहता है जी गुम हो गया तो उसका सिर्फ रेंजर ही मुर्द इल्जाम है या फौजी ने मुर्द इल्जाम? जल साहब, इसी तरह कोयटा के लोगों को जहां तक देखें आर्मी के एक्शंस को टार्निश करने वाली बात है तो मेरा ख्याल है लोग जो है वो बेहतरीन जज हैं। हुआ बहुत पॉपुलर जनरल शरीफ नजर आते हैं हमें आवाम के अंदर, लोग बेहतरीन जज हैं उसके। क्या शिकायत क्या है जो आपने आइडेंटिफाई किया? कोयटा का वाकया हुआ कि मुझे जो नेक्सस की बात करते हैं, टेररिज्म और फाइनेंशियल टेररिज्म के हवाले से बात करते हैं, करप्शन कराची में रैंपेंट थी जी। कराची में झगड़ा ही पैसे का था जिसकी वजह से टेररिज्म ने जन्म लिया, और पैसा हराम का बचाने में भी आपको टेररिज्म करना पड़ता है। जमीनों पे कब्जे, भत्ते, हर चीज, किस चीज पे पाबंदी नहीं आई? आपने पहले तो कहा जी आप हमसे पूछ के रेड करेंगे, सरकारी दफ्तरों में आप जा नहीं सकते, हमारी उसमें हुकूमत खराब होती भाई हो गया। ये वफाक का मामला या सिंध का मामला? मैं हर तरफ बता रहा हूँ। हाँ। अच्छा, फिर आप देखिए कि अंदरून सिंध में आप जा नहीं सकते। वो पागल है टेररिस्ट जो जाके कराची में करे वारदात और फिर अंदरून सिंध ना चले जाए जहां उसको सेफ हेवन है। इसी तरह पंजाब में आपको एक्सेस नहीं मिल रही, पंजाब में आप ऑपरेशन नहीं कर रहे। आप टेररिज्म खत्म करना चाहते हैं या नहीं करना चाहते? ठीक है, अगर खत्म करना चाहते हैं तो फिर अक्रॉस द बोर्ड सबके खिलाफ क्यों नहीं एक्शन करने दे रहे? ये कौन रुकावट कौन बना हुआ है क्रॉस द बोर्ड एक्शन? आप किसको समझते हैं? देखिए, एक तो हम सिंध की सूरत में गवर्नमेंट भी इसमें शामिल है, प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स भी शामिल है। अगर फेडरल गवर्नमेंट अपना पांव रखे, कम से कम पंजाब में तो शुरू करा सकती थी ना।
ان کی اپنی گورنمنٹ ہے وہاں پہ. یہ پنجاب نے روکا ہوا ہے یہ جو باقی جماعتیں باتیں آپ نے کرتی ہیں لاسٹ انٹرویو سنا, وہ ٹھیک کہتی ہے کہ یہ پنجاب میں روک کے رکھے ہوئے ہیں. آپ نے لاسٹ پریس بریفنگ سنی ہے آصم باجوہ کی جس میں اس نے کہا کہ کوشش کرنے کہ پنجاب میں شروع کیا جائے؟ بالکل جی. اب یہ الفاظ آپ کو کیا بتاتے ہیں؟ ٹیررسٹ وہ اگر سندھ میں آپ اندرون سندھ میں آپریشن کر بھی لیکن گئے, باجوہ صاحب نے اسی میں ذکر بھی کیا کہ جب اقبال پارک کے اندر دھماکہ ہوا تو اس کے بعد جو ریڈز ہیں وہ آرمی نے کی. میں آپ کو بتاتا ہوں کہ بعض ریڈز بعض جگہوں پہ زبردستی کیے گئے. زبردستی اس لیے کہ آپ کے پاس کنفرمڈ انٹیلیجنس انفارمیشن جب موجود ہوں تو یہ مشکل ہو جاتی ہے کہ آپ اس کو جانتے ہوئے چھوڑ دیں, پھر آپ نے کرنا ہے. آپ یہ کرتے ہیں کہ پولیس کو فرنٹ پہ رکھ لیا, لے کے جا کے ایکشن کروا دیا. ٹھیک ہے. لیکن دوسری طرف آج جو کومبنگ آپریشن شروع ہیں وہ آپ نہیں کر رہے پنجاب میں. ضروری ہے بہت کومبنگ آپریشن جنرل صاحب. تو پھر ٹیررزم تو ہوگا نا, پھر کوئی نہ کوئی واقعہ نکل آتا ہے. آپ کی مجھے ڈائریکشن مس پلیسڈ لگ رہی ہے. آپ لاہور کے دھرنوں کے ریلیوں کے اوپر کرٹیسزم لے رہے ہیں, آپ کراچی کے اندر کرٹیسزم لے رہے ہیں. مجھے تو مس پلیس لگ رہی ہے آپ کی ڈائریکشن. یہ دیکھیے جل صاحب کیا بتا رہے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ ٹیررزم روکنے کے لیے یہ اتنا سخت ایشو ہے. آپ کو پتا ہوگا یو ہیل فرام خیبر پختونخوا, ان کے سینٹیمنٹس جب آپ لاہور میں جلسہ کرنے جا رہے تھے آپ کو سب سے زیادہ پتا ہوں گے کہ وہ کیا وہاں سے ٹویٹس کر رہے تھے, کیا وہاں سے کہہ رہے تھے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا محمد. بہت شکریہ فیصل بھائی اور جنرل صاحب نے جو باتیں کی ہیں. میں سمجھتا ہوں آج کے پروگرام کے لیے یہی کافی شافی ہیں, اس پہ ہم لوگ عمل کر لیں کہ جو پاکستان کا مسئلہ نمبر 1 ہے وہ ہے ٹیررزم کا اور نیشنل ایکشن پلان پہ عمل نہ ہونے کا. اور افسوس کی بات یہ ہے کہ جو لوگ ہمارے لیے اپنی جانوں کی قربانیاں دے رہے ہیں, پاک افواج, ان کے اور ہمارے سپہ سالار کو بار بار ہر 6 مہینے بعد یہ کہنا ہی کیوں پڑتا ہے کہ آپ کی کیوں پڑتا ہے. یہ بہت اچھی بات ہے. یہ مطلب نہیں ہونا چاہیے تھا. ایک طرف اگر ایک آدمی جان کی قربانی دے اور پیچھے سے اس کو مورل یا پولیٹیکل سپورٹ نہ ملے تو کس لیے لڑ رہا ہے؟ وہ صرف اپنی تنخواہ کے لیے تو نہیں لڑتا. مورل تو چھوڑیں, وہ پاکستان کے اندر ہم بیٹھے ہوئے ہیں, لیکن جو پولیٹیکل سپورٹ ہے وہ تو اپنے انٹرسٹ کے اندر اس وقت انگیجڈ ہے نا. دیکھیں فیصل, آپ کا زور جو ہے وہ پنجاب کے اندر آپ چلانے کی کوشش کر رہے ہیں. رائیونڈ آپ نے 24 تاریخ کو اناؤنس کر دیا, تو اس طرف تو فوکس نہیں ہے. دیکھیں جو 1965 کی جنگ جو ہم جیتے تھے وہ صرف فوج جیتی تھی کیا؟ وہ پوری قوم جیتی تھی. پوری قوم فوج کے ساتھ تھی شانہ بشانہ. اس وقت کبھی کبھی ایسے فیل ہوتا ہے جیسے دہشت گردی کی جنگ بس یہ فوج کے حوالے کر دی گئی ہے اور پولیس کے کہ بس تم ہی جا کے لڑو مرو, بس ہم ہی یہاں پہ بیٹھ کے کوئی فیصلے کریں گے, باقی کام تم ہی کرو. اس کا پس منظر بیان کریں جو آپ بات کر رہے ہیں. دیکھیں پولیٹیکل اونرشپ ہر اس جگہ پہ لینی چاہیے کہ اگر وہ آپریشن کسی پرٹیکولر جماعت کے بھی خلاف جائے, اگر پاکستان کے مفاد میں ہے تو آپ اس کو پولیٹیکل اونرشپ دینا. دیکھیں کراچی میں MQM نے جو آپریشن کے ساتھ کیا, اس کے بعد جو پیپلز پارٹی نے کیا, پیپلز پارٹی پہ جب حرف آیا تو ان کی بھی چیخیں نکلی. پنجاب کی جب بات آئی, پنجاب میں پھر نون لیگ کو شاید وہ ان کو سوٹ نہیں کرتا کہ جا کے وہاں پہ کامنگ آپریشنز کریں. ہمیں بتائیں پی ٹی آئی کا فوکس بتائیں. دیکھیں فیصل, تینوں چیزوں پہ فوکس کرنا ہوگا. اگر آپ کا اشارہ یہ ہے کہ پاناما لیکس تو اس کو ہم چھوڑ نہیں سکتے, لیکن اگر آپ کا خیال یہ ہے کہ پاناما اور جتنے ایشوز ہیں, بجلی نہیں ہے, گیس فلانا, یہ روڈیں بن رہی ہیں, اس طرح اور ہزار طرح کی جو ایشوز ہیں, اس کی وجہ سے نیشنل ایکشن پلان اگنور ہو رہا ہے, تو میں بالکل ایگری کرتا ہوں کہ نیشنل ایکشن پلان پہ وہ توجہ جو ہونی چاہیے وہ شاید نہیں ہے. دیکھیں نا, مردان میں ایک بروٹل اٹیک ہوا, بالکل, اور اس سے پہلے کوئٹہ میں بروٹل اٹیک ہوا اور سارے ہمارے وکلاء کو شہید کیا گیا, اور صرف وکلاء نہیں, عام لوگ وہاں پہ شہید ہوئے. اس کے بعد آپ دیکھیں نا, اسمبلی کا اجلاس آج بھی ہوا ہے, آج بھی ہم وہاں پہ تھے, کوئی جوائنٹ سیشن کال نہیں کیا گیا. کوئی فیل نہیں ہوتا کہ اسلام آباد میں اس کی کوئی آفٹر شاکس آ رہی ہیں کہ یار یہ کون لوگ مر رہے ہیں. یہ مطلب آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے, بیٹھ کے ڈسکس تو کر سکتے ہیں. جان صاحب, آر وی سو یوز ٹو اٹ کہ ہم سمجھتے ہیں کہ یہ اب مسئلہ نہیں رہا ہے, کہ یا آپ کو پی ٹی آئی والے بہت تنگ کر رہے ہیں؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ جو ابھی باتیں ہوئی ہیں میں ذرا اس کی وضاحت کرنا چاہوں گا اگر آپ مجھے اجازت دیں گے. جنرل صاحب کا جو سپیچ تھا وہ یقیناً ایک وار جنرل کا سپیچ تھا. انہوں نے جس کمپریہنسو وار جنرل از اے ریٹائرڈ جنرل, از اے کمنٹیٹر, از این آبزرور.
नहीं, वो एक जंग लीड कर रहे हैं, सिपह सलार है हमारे। उनका आर्मी चीफ का जो कल उनका बयान, अच्छा, जल शरीफ की बात कर, ठीक है, और फॉरेन पॉलिसी के हवाले से सिक्योरिटी और मामला और जो चैलेंजेस उन्होंने कहा था, मेरे ख्याल में ये वाकई रिफ्लेक्ट करता है हम तमाम पूरी कौम की फीलिंग्स। जनरल शुएब नहीं, पूरी कौम की फीलिंग्स की वो नुमाइंदगी करते हैं, और मैं उस पर मुबारकबाद देता हूँ जो स्पीच उन्होंने की है। जहाँ तक जनरल शुएब अमजद साहब का ताल्लुक है, दोस्त है मेरे, उनकी राय है, यकीनन उनकी अपनी एक राय है, उसका मैं एहतराम करता हूँ। तहव्वुलात आपकी एक हो सकती है, मेरी एक हो सकती है। स्पीच में उन्होंने राहिल शरीफ साहब ने कभी ये नहीं कहा कि नवाज शरीफ साहब ने या हुकूमत ने जो है उन्हें बैक नहीं किया है या उन्होंने अंडरमाइन किया, खुदा न खास्ता। तहव्वुलात की बात है तो सबसे पहले गवर्नमेंट ने बैक किया है, ओन किया है जो भी हो रहा है, चाहे वो ऑपरेशन जल साहब ने किसकी बात की? जान साहब अगर शरीफ साहब की बात नहीं की तो नवाज शरीफ साहब। पहली बात ये कि Who is he talking about? तहव्वुलात की अगर एमकेएम की बात है तो यकीनन कंसर्न की बात है। अगर पीपीपी की भी है, मैं अगर की बात कर रहा हूँ, ठीक है, ये तहव्वुलात की बात है ना, इसमें आप डिसएग्री कर सकते हैं। अगर पार्लियामेंट के फ्लोर पे कई तकरीरें हुई हैं, अगर वो इस तरफ इशारा है, लेकिन गवर्नमेंट ने स्टैंड लिया है, हत्ता कि अपनी इत्यादियों पर भी तनकीद की है। जहाँ पे भी फौज के खिलाफ कोई भी क्रिटिसिज्म हुआ है, उनको अंडरमाइन करने की कोशिश की है। चौधरी निसार साहब, प्राइम मिनिस्टर, दूसरे जो हमारे मिनिस्टर्स ने आसिम बाजवा साहब की स्टेटमेंट को कोट किया। अच्छा, जनरल राहिल शरीफ साहब के कंसर्न की वजाहत की। आप फील नहीं करते हैं कि पंजाब के अंदर ऐसी सिचुएशन मौजूद है, अलाउ करना चाहिए वहां पे भी? देखिए, पंजाब में माजी में भी रेंजर्स इस्तेमाल हुए हैं, जहाँ पे भी सिक्योरिटी असेसमेंट ये है कि लोकल पुलिस जो है मसला हैंडल नहीं कर सकती, चाहे वो टेररिज्म है या दूसरे इश्यूज हैं, वहाँ पे रेंजर्स की ताउन जो है ली गई है, चाहे वो अभी माजी करीब में हुआ है, चाहे वो कॉमिंग ऑपरेशंस हैं। ये कभी भी ये नहीं हम कह सकते हैं कि ज़बरदस्ती ऑपरेशन हुए हैं, उसमें सूबाई गवर्नमेंट की कंसेंट नहीं है। देखिए, आइन के मुताबिक जो है वो अथॉरिटी है, उन्होंने जो है कंसेंट करना है, तो ज़बरदस्ती कोई नहीं कर सकता जब तक वो कंसेंटेड ना हो। फिर दूसरी अहम बात ये कि ये इसी तरफ इसी तरफ जनरल साहब ने इशारा किया कि पंजाब में आप नहीं होने देते, और आपने वो बात जो है मोर लगा दी कि ज़बरदस्ती कोई नहीं कर सकता। नहीं, ज़बरदस्ती तो देखिए एक सिस्टम है, एक कॉन्स्टिट्यूशन है। अगर सिंध में रेंजर्स हैं तो सूबाई हुकूमत ने उन्हें कहा है, इन सिविल एड पावर जो है वो आए आर्टिकल के तहत। वो ये तो नहीं है कि रेंजर्स अपनी मर्जी से आए हैं, या अगर पंजाब में आए हैं माजी करीब में। पंजाब में वैसे आप कहते हैं लॉ एंड ऑर्डर का मसला नहीं है, लॉ एंड ऑर्डर का मसला नहीं है, या वहां पे आप जो बैंड ऑर्गेनाइजेशन है उनके साथ मिलकर वोट भी लेना दरकार होता है? ये एग्जाम है, इसमें कोई सलाकत नहीं है। अगर हम स्ट्रीट क्राइम्स की बात करते हैं, लॉ एंड ऑर्डर की वही सूरत हाल है जो न्यूयॉर्क में, लंदन में, वही लाहौर में हो सकता है। हाँ। लेकिन क्या मुनज़्ज़म दहशतगर्दी है, क्या मुनज़्ज़म सेल्स हैं, उसके खिलाफ तो ऑपरेशन हो रहे हैं। 60 से ज्यादा जो है ऑपरेशन, 60,000 ज्यादा हुए हैं। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि कोई भी अगर बैंड आउटफिट है वहां पे और वो भी अब भी इंटैक्ट है, उसके खिलाफ कार्रवाई नहीं हो या उसको जो है प्रोटेक्ट किया जाए। ये मेरे ख्याल में मैसेज देना गलत है। ये एक दहशतगर्दी की जंग है, इसमें इवॉल्व होते हैं, थ्रेट्स इवॉल्व होते हैं, उसमें जगह इवॉल्व होते हैं। अगर आज पंजाब में हम लोग माजी में रहे हैं तो आज जरूरत, लेकिन ये इंप्रेशन नहीं होना चाहिए कि पंजाब इज बिकमिंग या साउथ पंजाब इज बिकमिंग नॉर्थ वजीरिस्तान। ये सियासी बयानात हैं, पीटीआई हमारे क्रिटिक कह रहे हैं, और बात से के दौर में नॉर्थ वजीरिस्तान को एक अलग स्टेटस हासिल था, अब पंजाब को जल साहब कह रहे हैं इल्जामात और भी लगे हैं, इट्स वन ऑफ दैट। लेकिन सिक्योरिटी अगर असेसमेंट वहां पे ये है कि खुदा ना खास्ता नॉर्थ वजीरिस्तान बनने जा रहा है पंजाब में, तो सबसे पहले हम रेकमेंड करेंगे। कराची में ऑपरेशन हमने करवाया है, नॉर्थ वजीरिस्तान ऑपरेशन हमने करवाया है, और बाकी जो भी कुछ हो रहा है सिक्योरिटी के हवाले से गवर्नमेंट की बैकिंग और सपोर्ट के बगैर जो है नहीं हो सकता था, कौम की ऑनरशिप के बगैर नहीं हो सकता था, पॉलिटिकल कंसेंसस इसके बगैर नहीं बन सकता था। हाँ, इसमें सब पार्टियों का कंट्रीब्यूशन है, पीटीआई का भी है, पीपल्स पार्टी का भी है। एक कौमी इत्तेफाक राय बना था जब हम ज़र-ए-आज़म के पुश पे खड़े हो गए। ब्रेक ले लूं, ब्रेक का वक्त हो गया। ब्रेक के बाद नाज़रीन आते हैं तो जल शरीफ साहब ने कश्मीर के हवाले से बात कर दी, शारक कह दिया, शारक कर दिया, तो हमें फिर जरा पॉल के बाद खुश आमदीद नाज़रीन। जल साहब, राहिल शरीफ साहब ने कुछ रोज पहले एक स्टेटमेंट दी, उसके बाद हमें पता है मर्दान वाला धमाका हुआ। तो आप क्या समझते हैं, जनरल राहिल साहब इस वक्त फील कर रहे हैं कि ज़रबे अज़्ब इज क्लोज टू कंक्लूजन? कराची की सूरत हाल अमूमी तौर पे बेहतर हो गई है, पूरे मुल्क के अंदर ऐसे हालात अब डेवलप हो गए हैं कि जल साहब जो हैं ऐसी स्टेटमेंट्स दे रहे हैं और कह रहे हैं कि हम इनकी साजिशों को भी जानते हैं, कर्ज उतारना भी जानते हैं, दोस्ती निभाना भी जानते हैं, दुश्मनी निभाना भी जानते हैं।
देखो उन्होंने ये बहुत चीज़ों कहाँ को- से स्ट्रेंथ कहाँ से आ रही है? स्ट्रेंथ देखें जी, एक कन्विक्शन है, आपके मुल्क में लीडरशिप का फुकदान है और हर स्फीयर में एक आदमी आपको लीडरशिप मुहैया कर रहा है। वो फॉरेन रिलेशंस में भी आपको लीडरशिप मुहैया कर रहा है, वो आपको इंटरनल जो आपके प्रॉब्लम्स हैं उनमें भी लीडरशिप मुहैया कर रहा है, वॉर एंड टेरर में तो इन एनी केस ही इज देयर। तो उन चीज़ों की वजह से, और फिर अभी इकोनॉमिक कॉरिडोर का किस्सा है, उसमें भी उसकी भी बात की ही उन्होंने। इज टेकिंग लीड। तो इन सारी चीज़ों की वजह से जितना कुछ हालात और चीज़ों का अंदर से जनरल राहील शरीफ को पता है, वो मेरा ख्याल है कि दूसरे लोगों को शायद उतना अंदाज़ा नहीं है। तभी वो ये कहते हैं कि जी हमें पता है कौन इस वक्त दुश्मनी कर रहा है और उसकी क्या साजिशें हैं, और हम उसके मुताबिक अपने इंतज़ाम कर रहे हैं। हम अगर वो हमसे मोहब्बत से बातचीत करें, हम उनको मोहब्बत से जवाब देंगे, नहीं तो फिर दुश्मनी का जवाब दुश्मनी से होगा। अच्छा, अब चीज़ ये है, ये मोहब्बत और दुश्मनी तो उससे निभाई जा सकती है ना जिससे आपके कोई ताल्लुक कभी अच्छे नहीं रहे ताल्लुक हों। अच्छा है, बाज़ मसलन अफ़गानिस्तान है, अफगानिस्तान आपके का साथ जिक्र है। कर रहे हैं। अब मसला ये है कि आपके हमसाए हैं, आपके अंदर एक जज्बा और एक ख्वाहिश मौजूद है कि हमसायों से अच्छे ताल्लुकात होने चाहिए। चुनाचे आप जो भी बात कर रहे हैं उस पैराए में कर रहे हैं कि हम चाहते हैं कि ताल्लुकात अच्छे हों, एक मोहब्बत का रिश्ता हो, लेकिन अगर नहीं होगा तो ये इसका ये मतलब नहीं है कि उसके बाद फिर हम और किसी के रहते नहीं हैं, किसी और काम के नहीं रहेंगे हम फिर दूसरा रास्ता भी जानते हैं। अब उसमें सबसे इम्पोर्टेंट रोल अफगानिस्तान का था। अब अफगानिस्तान जो है, बावजूद इसके कि उनका अपना मुल्क अनस्टेबल है और उसके लिए पाकिस्तान तावन करना चाहता है, हम उनसे एग्रीमेंट्स करना चाहते हैं, जैसे बॉर्डर मैनेजमेंट का भी जिक्र किया जनरल राहील ने अपनी कल की तकरीर में, लेकिन वो उस तरफ नहीं आ रहा है। ये चीज़ जो है ये आपके लिए भी प्रॉब्लम है कि इक्का दुक्का जो आपके यहाँ टेररिस्ट अटैक कर जाते हैं, जो टेररिज्म के वाक़यात होते हैं, जैसे क्रिश्चियन कॉलोनी में जो 4 लोग गए, उनकी पहचान यही थी कि वो फॉरेनर्स हैं, अफगानिस्तान साइड से आए थे। जल साहब, लेकिन ये बॉर्डर मैनेजमेंट के हवाले से एक आम तौर पे जो ऑब्जेक्शन हमें सुनने में आता है वो ये है कि आप इतनी फोर्स लगा भी लें, इतना रिसोर्स कंज्यूम भी कर लें, 4 के करीब आप कह रहे हैं आप बाप जो हैं दरवाजे जो लगाना चाह रहे हैं, और फिर हंड्रेड्स ऑफ चेक पोस्ट जो हैं आप स्प्रेड करना चाह रहे हैं, लेकिन फिर भी आप इनफिल्ट्रेशन को नहीं रोक सकते, नंबर 1, और नंबर 2, जो लोग आते हैं वहां से दहशतगर्दी के लिए वो इन रूट से नहीं आते हैं। इसका ये है कि पाकिस्तान आर्मी वहाँ पे 18 गेट लगाना चाहती है, और 18 गेट्स से सारा इलाका कवर नहीं होता। जो छोटे मोटे जो बड़े दुश्वार गुजार रास्ते, ये तो 18 में वो बात कर रहा हूँ जो फ्रिक्वेंटली यूज़ होते हैं, ठीक, लेकिन ये कोई 300 के करीब छोटे मोटे रास्ते हैं जो कि मुख्तलिफ जगहों पे हैं। इनकी सर्वेलेंस का कोई ना कोई इंतज़ाम आपको रखना होगा। आजकल के ज़माने में फ़िज़िकल प्रेजेंस अपनी जगह पे, लेकिन आपके पास सर्वेलेंस के अरेंजमेंट्स मौजूद हैं जिनके ज़रिए आप उन इलाकों में छोटे छोटे एरियाज़ में आप सर्वेलेंस कर सकते हैं। फिर ये है कि इन इलाकों को थोड़ा बहुत ऑब्स्टिकल्स के ज़रिए कहीं आपके बॉर्डर का कंट्रोल इंप्रूव करता जाएगा। ठीक है। अब अगर मैं एक बात सिर्फ कर दूं यहाँ जी, पे प्लीज। कि ये जो टेररिज्म के इक्का दुक्का वाक़यात हो रहे हैं, ये ख़ास तौर पे KPK में जो होते हैं, इनका तो ताल्लुक 100% अफगानिस्तान से होता है, क्योंकि ये करीब पड़ता है वहाँ पे और रास्ते भी मौजूद हैं। तो ये रोकने के लिए आप और चीफ ऑफ आर्मी ने स्टाफ ने अपनी तकरीर में ये कहा कि अफगानिस्तान के साथ हम बेहतर बॉर्डर मैनेजमेंट का चाहते हैं और करेंगे, लेकिन वो फ़िलहाल कर नहीं रहे। सो इस वजह से हमारे लोगों को हमारी मुश्किलात भी समझनी चाहिए, बजाय इसके कि हर वक्त क्रिटिसाइज़ किया जाए। मैं एक चीज़ कल कहूँ, कल एक खबर थी और उसमें एक सेनेटर ने तकरीर करते हुए, जो कि हमारे महमूद अचकज़ई की पार्टी से थे, उन्होंने कहा कि पाकिस्तान ने अफगानियों के खून के ऊपर एटम बम बना लिया। इस आदमी को शर्म नहीं है। मैं कहता हूं कि ये बिकी हुई शर्म वाले लोग हैं जो अपनी कौम को, अपने लोगों को गुमराह करते हैं, और इतनी गलत बयानी और मेरा इतनी ख्याल फजूल है बात मौजूद भी नहीं है और टॉपिक भी नहीं है मेरा ख्याल नहीं, टॉपिक नहीं, लेकिन मैं ये कहता हूं कि आप अपने दिफा को जब कमजोर करते हैं, जब आप अपने दिफा को नीचे से काटते हैं, तो दहशतगर्दी तो एक उसी का शाखसाना है, हिस्सा है आपका। ठीक है। ये वो लोग हैं जो बॉर्डर्स पे बैठे हुए हैं, आपके उधर रहते हैं। अली साहब, ये आप जनरल साहब जो हालात बता रहे हैं आपको, आप मुत्तफिक हैं इनसे? देखें, सिक्योरिटी इश्यूज जो हैं वो तो जनरल साहब हमसे ज़्यादा बेहतर जानते हैं, क्योंकि एक उम्र इनकी इसमें गुजरी है। मैं एक चीज़ फील करता हूँ कि जब तक ये पूरी कौम उठे ना, इस मसले को अपना मसला ना जाने। कितनी दफ़ा उठनी चाहिए ये कौम अली साहब?
ایک دفعہ، دو دفعہ، تین دفعہ، چار دفعہ، اور اب آپ امپیکٹ دیکھ لیں اس کا میرا خیال ہے کہ فیصل صاحب قوم کو یہ احساس ہے، میں یہ نہیں کہتا کہ قوم سمجھتی ہے کہ یہ ان کا مسئلہ نہیں ہے، قوم کو پتہ ہے کہ ٹیررزم ہے، ہمیں مسئلہ ہے، لیکن جو یہاں پہ اونرشپ والا مسئلہ جو میں بار بار کرتا ہوں، پولیٹیکل اور ریلیجس اونرشپ، کہ وہ اس کو اپنا مسئلہ جانیں کس طرح سے، اس طرح سے کہ صرف آپ نے اتنا کام کرنا ہے کہ اگر فیصل شکیل کے محلے میں کوئی انجانا آدمی رات کو آتا ہے اور آپ کو اس کا علم ہوتا ہے تو آپ نے اس انتظار میں نہیں بیٹھنا کہ کوئی ایس ایچ او یا کوئی انٹیلیجنس کا ادارہ اس کو پکڑے گا. یو ہیو ٹو انفارم دی کنسرن اتھارٹیز. have a slightly different اور opinion. اس میں علی صاحب اور دیکھیں اس میں یہ جو ایک کام منٹ ہے ایک نا منٹ پالیسنگ اور کا، اس میں آپ کی جو گورننس ہے صوبوں کی، مرکز کی، اور پھر عوام اور اداروں کے بیچ میں کوارڈینیشن، کہ اتنا اعتماد ہو ایک دوسرے پہ کہ آپ کو یہ بھی پتا ہو کہ اگر کل کو فیصل شکیل جا کے انفارمیشن تھانے میں دے کے آئے گا تو یہ نہ ہو کہ اس کے اپنے گلے میں پڑ جائے. اعتماد کا بھی فقدان ہے. مطلب اس کا یہ ہے کہ 16 سال گزر گئے ہیں، اس ایشو کو ہم نے اس لیول پہ جا کے ٹیکل نہیں کیا کہ یار وی ہیو ٹو ٹیک دس تھنگ ہیڈ آن. یعنی کہ کیا ہم اس پہ خاموش ہو جائیں کہ یار چلو پہلے ہر چوتھے پانچویں دن ہوتا تھا، اب مہینے میں 1-2 ہونے لگے ہیں. یہ جو جا رہے ہیں، ایک ایک لائف قیمتی ہے، اس کے لیے ہم کیا کر رہے ہیں؟ کیا ہمارا فوکس اس پہ ہے؟ کیا سیاسی جماعتیں اس پہ فوکس کر رہی ہیں؟ کیا مرکز اور صوبے اس پہ پیسے لگا رہے ہیں؟ سیاسی جماعتیں تو بہت ساری مختلف باتیں کرتی ہیں. جماعت اسلامی کا بہت سارا کنسرن کشمیر کے حوالے سے ہے، آپ کا بہت سارا کنسرن پاناما لیکس کے حوالے سے ہے. آپ نے جماعت اسلامی کو بلایا بھی، پاکستان پیپلز پارٹی کو بھی بلایا. میرا خیال ہے وہ کسی اور مسئلوں کو شاید زیادہ سمجھتے ہیں کہ ان کو بہتر طور پہ اجاگر کرنا چاہیے. چیزوں کو دیکھیں، ہمیشہ چیزوں کو سمپل رکھنا چاہیے، کنفیوز نہیں کرنا چاہیے. جس چیز پہ فیصلہ ہو جائے نا، یعنی کہ ایک چیز پہ فیصلہ ہے کہ اگر فیصل شکیل کے گھر میں بچہ ہوگا تو اس نے پڑھنا ہے، اس نے روزانہ تو اس پہ نہیں آپ نے بیٹھ کے فتوے لینے کی یار اس کو میں کدھر پڑھاؤں نہ پڑھاؤں. یار جب ایک دفعہ آپ کا فیصلہ ہو گیا ہے کہ آپ نے اس ملک کی دہشت گردی ختم کرنی ہے، کاؤنٹر نیریٹو بلڈ کرنا ہے، تو اس کے لیے آپ نے ایک ایجنڈا سیٹ کیا. ایجنڈا کیا تھا آپ بتائیں نا؟ نیشنل ایکشن. اس 20 نکات کو آپ اس طرح سمجھیں کہ آپ اس کو صبح شام ازبر کریں. آپ مجھے بتائیں، میں آپ کو چیلنج کرتا ہوں، اور میں ان سیاستدانوں میں سے نہیں ہوں کہتا میں سیاست چھوڑ دوں گا یا وہ کر دوں گا، میں صرف چیلنج کرتا ہوں. آپ چاروں وزراء اعلیٰ کو، پرویز خٹک، شہباز شریف، مراد علی شاہ اور جو ہمارے زہری صاحب ہیں، ان کو بلائیں. چاروں میں سے کسی کو 20 کے 20 پوائنٹ یاد تک نہیں ہوں گے. عمل کرنا تو دور کی بات ہے. میں اپنے صوبے کے وزیر اعلیٰ کا بھی آپ کو کہہ رہا ہوں، سب کو میں دیکھیں، سیاست نہ کریں، اس پہ سچی باتیں کریں. کیا نیشنل ایکشن پلان کو پورا کرنے کے لیے ہم نے اس کو صوبوں نے، مرکز نے وہ فنڈز دیے؟ کیا ابھی تک ہم نے کاؤنٹر ٹیرر ایک آرگنائزیشن جو ایوری ڈے فائٹ کرے، دیکھیں نہ رینجر نے کرنی ہے، نہ پولیس اس کے لیے اکوپڈ ہے، نہ فوج کا یہ کام ہے کہ شہروں میں جا کے لڑے، اس پہ آپ کا فوکس ہے؟ جو پنجاب کے بارے میں یہ تھا کہ رینجر آپریشن وہاں تک جائے گا، کیا اس پہ آپ کا فوکس ہے؟ مدرسہ ریفارمز پہ فوکس ہے؟ افغان ریفیوجیز جن کی وجہ سے ہمارے بھائی ہیں جو ادھر ہیں، لیکن ان میں کچھ غلط لوگ ہیں، جو روزانہ جو مردان میں ہوا، جو ادھر کوئٹہ میں ہوا، کیا افغان ریفیوجیز، دیکھیں افغان ریفیوجیز کی بات ہوتی ہے فیصل، افغان ریفیوجیز کی بات ہوتی ہے واپسی کی، یہی ہمارے بڑے محترم ہیں، لیکن پاکستان کے خلاف زہر فشانی کرتے ہیں یہ لوگ. یہ بیٹھ کے کہتے ہیں، اس دن میں نے بیان دیکھا کہ 2021 تک ان کو ٹائم دیں. کیوں دے بھائی ٹائم؟ 2021 تک ہم لوگ مرتے رہیں. یہ ایشو ہے یہاں پہ. کچھ لوگ کابل سے ڈکٹیشن لیتے ہیں، کچھ لوگ کہیں اور سے ڈکٹیشن لیتے ہیں. اپنے رب سے ڈکٹیشن لینا سیکھیں. جان صاحب، یہ جو علی صاحب نے لاسٹ نقطہ جو کہا 2011 تک، 2000 آپ کہہ رہے ہیں 21 تک ان کو ایکسٹینڈ کر دیا سٹے کو آئی ڈی پیز کے، افغان مہاجرین کے. یہ کیا معاملہ ہوا؟ نہیں گورنمنٹ نے ابھی تک ایکسٹینڈ نہیں کیا. وہ سیاسی پارٹیوں کے، کچھ سیاسی پارٹیوں کا ڈیمانڈ ہے. کہہ رہے ہیں ایچ آر ڈبلیو والوں کو یقین دہانیاں کروا دی ہیں آپ نے، یو این ایچ سی آر والوں کو. کسی سیاسی پارٹیوں کی ڈیمانڈ ہے وہ ایکسٹینڈ نہیں ہوا ہے. آج بھی ہمارا ماننا یہ کہ وہ نیشنل سیکورٹی تھریٹ ہے، اور اس تھریٹ کو ایلیمنیٹ کرنے کے لیے جو بھی کچھ کرنا پڑے وہ ہم کریں گے. حکومت کی پالیسی کیا یہ ہے کہ یو این ایچ سی آر اور دوسرے انٹرنیشنل کمیونٹی کے اداروں سے مل کے انہیں ہم ڈگنیفائڈ طریقے سے واپس اپنے ملک بھیجیں، اور دیٹ از واٹ وی آر گوئنگ ٹو ڈو اٹ. اس کے لیے صرف ایک 1 آف دسمبر تک ایکسٹینشن ان کو دی گئی ہے. لیکن تو اس میں آپ وہ جو کرٹیسزم آ رہا ہے کہ یہ ہمارے بھائی ہیں، اور کچھ لوگوں نے تو ملک بھی ان سے بنوا دیا، کچھ لوگ کہہ رہے، جل صاحب ابھی بتا رہے تھے، میں نے کہا کہ یار نہیں ریلیٹ کریں، وہ صاحب یہاں پہ ہیں نہیں،
تو یہ سارا وہیں سے کرٹیسزم آ رہا ہے دیکھیے اس کے خلاف. سیاسی جمہوریت ہے, سیاسی پارٹیوں نے اپنے جو ہے اپنی دکانیں ان کے ہر سیاسی پارٹی کی, لیکن نیشنل سیکیورٹی ایشو پہ کوئی سیاست نہیں ہونی چاہیے. ہم پہ الزامات لگائے گئے ہیں کہ یہاں سے خدا نخواستہ ہم افغانستان لوگ بیچتے ہیں, تو اگر افغان مہاجر ان کے کیمپس یہاں پہ ہیں تو پھر لوگ پناہ لیں گے, پھر ہم پہ پھر الزامات آئیں گے. لہٰذا اس کا ایک ہی واحد حل ہے کہ بارڈر جو ہے وہ ہارڈن ہو اور یہ افغان ریفیوجیز اپنے گھر تشریف لے جائیں. سم ہاؤ ایک ڈگنیفائڈ طریقے سے ہم اس ٹارگیٹ کو اچیو کریں. یہ نیشنل ایکشن پلان کا حصہ ہے اور اس پہ کوئی کمپرومائز نہیں ہم کریں گے. پھر دوسری بات یہ کہ میں علی محمد خان صاحب سے اس بات سے بالکل اتفاق کرتا ہوں کہ نیشنل ایکشن پلان پہ بہت شدت کے ساتھ ہم نے جو ہے اس پہ امپلیمنٹ کرنا ہے. جہاں بھی گیپس ہیں بالخصوص جو لانگ ٹرم ہے جس میں کیریکولم کی اصلاح کی بات ہے, کیا ہیں ہم جاننا چاہیں گے. اگر آپ نیکٹا نہیں بنا سکتے ہیں تو وہ کیا گیپ ہے؟ اس میں جو لانگ ٹرم ریفارمز کے حوالے سے ابھی تک مدارس کا جو کیریکولم کا ہے اس میں ابھی تک ہم وہ کنسنسس کے ساتھ اس مسئلے کو پوری تمام صوبائی حکومتوں میں بات کر رہا ہوں آگے میں ہم نہیں لے جا سکے. ایک ایسا پروسیس ہے کہ ہم آئیڈیاز کے خلاف جو ایکسٹریمزم کے آئیڈیاز ہیں ان کے خلاف جنگ ہے, اس کو ہم نے لانچ کرنا ہے. کائنیٹک آپریشن تو ہو گئے ہیں, وائلنٹ تنظیمیں ختم ہو جائیں گی, لیکن جو آئیڈیاز کے خلاف جو ایکسٹریمزم کے آئیڈیاز اس کے لیے تمام جو اسٹیک ہولڈرز ہیں, چاہے مدارس بورڈ ہیں, ریلیجس سیاسی پارٹیاں ہیں, انہیں جو اعتماد میں لینے کے لیے تمام جو ہے کوششیں ہو رہی ہیں. اعتماد والا جان صاحب جہاں پہ نقطہ آتا ہے نا, ہم کشمیر کے حوالے سے بات کریں تو وہ سیاسی پارٹیوں والے کہتے ہیں کہ حکومت کو چاہیے کہ سب کو بلا کے ان کی سجیشنز دے, پالیسی فارمولیٹ کرے. مدارس کے حوالے سے ہم بات کرتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ جی کنسنسس ڈیولپ کرنا چاہیے. یہ والا حصہ تو کبھی ہوتا ہی نہیں ہے جو آپ بات کر رہے ہیں. یہ اس لیے ضروری ہے نا کہ ایک مضبوط کانسٹیٹوئنسی ہے اس ملک میں, مدارس جو ہے ان کا ایک کنٹریبیوشن ہے, ان کی اسٹیٹ پاور ہے. تو آپ اگر آپ ملک میں پرامن طریقے سے ایک مسئلے کو حل اس کا مطلب ہے اگر جو لوگ ڈنڈا اٹھا کے سڑکوں کے اوپر آنے کی صلاحیت رکھتے ہوں تو وہ پھر سب ٹھیک ہے, اس کی وجہ سے ہم پالیسی فارمولیٹ نہ کریں. نہیں, ٹھیک نہیں ہے, لیکن گورنمنٹ جو ہے اس کے لمیٹیشنز ہے, آپ نے ان کو اعتماد میں لینا ہے. اگر آپ نے ایک اتفاق رائے قائم کرنی ہے, کس طرح آپ ان کی اتفاق رائے کے بغیر آپ ریفارم کر سکتے ہیں اگر وہ ان کو رکاوٹ بنیں گے. جنہوں نے کرنا ہے, جنہوں نے ایک ٹیچر ہے ایک مدرسے میں, انہوں نے اون کرنا ہے جو بھی ریفارمز, آپ ان کے گلے میں نہیں اتار سکتے ہیں. لیکن یہ ایک ایسا کام ہے جو ویسٹ میں بھی ایک مشکلات کا شکار ہے, لیکن ہماری بقا کا ہے اور ہم نے اس پہ کوئی کمپرومائز نہیں کرنی. دوسری بات یہ کہ جہاں تک نیکٹا کا سوال ہے, نیکٹا کے لیے جو ہے ابھی فنڈ ریلیز ہو گئے ہیں, یہ ایکٹیویٹ جو ہے ہو گیا ہے, اس کے تمام جو لوگ ہیں اور ریکروٹمنٹ کی جا رہی ہے. تو کوشش اس کو بنانے کے لیے آج سے میرا خیال ہے کوئی 3 سال پہلے کام شروع کیا گیا تھا, اس کا آئیڈیا فلوٹ ہوا بالکل, اور اس کے بعد اس کا ایک کوارڈینیٹر اور کچھ لوگ اپوائنٹ ہوئے اور اس کے بعد وہ بھی چلے گئے. اب پتہ نہیں کیا حال ہے اس کا. نیب کے حوالے سے بہت سے پوائنٹس ہیں جس میں کم رہے ہیں اور اس کی کارکردگی کے حوالے سے بھی بہت سے جو تنقید ہوئی ہے. تو تنقید ہم آن بورڈ رہے ہیں اور ہم ویلکم کر رہے ہیں کہ اس کی پرفارمنس جو ہے اور مؤثر ہو. اس پہ میں کوئی دفاع نہیں کروں گا کہ یہ خدا نخواستہ ایک ایسی باڈی بن گئی ہے, لیکن شکل کس کی نکلی ہے علی صاحب. لیکن ایک چیز میں آپ کو بتاؤں کہ میں ایک لیڈرشپ کی بات کی گئی, اس پہ میں ایک کہنا چاہوں گا. لیکن پرائم منسٹر صاحب ایبسولوٹلی اس بات پہ ان کا ایک ویژن ہے, وہ کلیئر ہیں کہ اس ملک میں دہشت گردی کے عملی تمام جو شکلیں اس کو ختم کرنا ہے. اور پھر یہ کہ میں یہ بھی اپریشیٹ کرتا ہوں کہ سیکیورٹی کے ریئل میں آرمی چیف کا جو لیڈرشپ ہے وہ ہم سب کے لیے جو ہے قابل تقلید ہے, ہم اپریشیٹ کرتے ہیں. اور یہ پرائم منسٹر کے بحث ان کے ویژن کے مطابق ہے کہ فارن پالیسی میں سیکیورٹی کا جو علی صاحب نے بالکل مختلف بات کی, اونرشپ لے لیں آپ اس کی تکلیف کی بجائے. اس میں انیشیٹو, اس میں جو بھی اسٹریٹجی ہے وہ انپٹ ہے وہ آرمی چیف یا فوج کی طرف سے ہے اور وہ گورنمنٹ کا حصہ ہے اور ہم نے اس کو ویلکم کیا ہے. لیکن ایک چیز ہے کہ اس وقت فارن پالیسی کشمیر کے حوالے سے, سیکورٹی اور دفاع کے حوالے سے جو بھی گورنمنٹ نے کرنا ہے وہ ہم کرتے رہیں گے. اینڈ دیٹس وائی وی اون اٹ. جی علی صاحب, یو ہیو ا پوائنٹ ٹو میک. جہاں صاحب ایسی بات کرنے سے ہم کوئی فارن میڈیا کو پریس بریفنگ دے رہے ہیں, ہم تو آپس میں گھر کے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں. دیکھیں میں آؤٹ آف ٹرن بات کر رہا ہوں. ملک کو نقصان ہمیشہ اندر سے زیادہ ہوتا ہے, باہر کے لیے ہماری فوج کافی ہے. ہمیشہ جب پاکستان ٹوٹا تھا نا 71 میں, اندر سے توڑا گیا تھا, اندر سے مکتی باہنی بنی تھی. ادھر ہم ادھر تم کا نعرہ وہاں پہ بیٹھے ان کی اندرا گاندھی نے نہیں لگایا تھا, ہمارے ذوالفقار علی بھٹو نے لگایا تھا. یہاں پہ مکتی باہنی کے 6 پوائنٹ کسی وہاں کے ان کے کسی اجیت دوال کسی راجناتھ نے نہیں دیے تھے, کسی ان کے کسی آرمی چیف نے نہیں دیے تھے, آپ کے اپنے یہاں کے جو شیخ مجیب نے دیے تھے. آج میں 3-4 مثالیں آپ کو دیتا ہوں,
پھر مجھے بتائیں یا تو اس ملک کے سیکیورٹی کے ادارے اور ہم جو سیاسی جو مین پارٹیز ہیں یا تو ہم لوگوں میں کوئی مردانگی کی کمی ہے یا پھر وہ لوگ بہت تگڑے ہیں. یار آپ نے ایک دفعہ فیصلہ کر لیا, نیشنل ایکشن پلان بنا دیا, آپ نے مینڈیٹ دے دیا رینجرز کو کہ جاؤ کراچی میں گو آفٹر دی ٹیررسٹ. کون ہوتی ہے ایم کیو ایم جا کے ان کو کوشچن کرنے والی جب ان کا اپنا لیڈر پاکستان مرد آباد کے نعرے لگا رہا ہے؟ پھر وہی پیپلز پارٹی بڑا واہ تالی بجا رہی تھی جب 9-0 پہ گئے تھے پہلی دفعہ رینجرز, لیکن جب ان کا اپنا عاصم پکڑا جاتا ہے, ڈاکٹر عاصم, ان کی پھر ادھر چیخیں نکلتی ہیں. ان کا پھر لیڈر کہتا ہے میں انٹ سے انٹ بجانے جا رہا ہوں, وہ انٹیں اللہ ان کو نہ ملیں گی نہ مل رہی ہیں اور نہ کبھی مل پائیں گی وہ انٹیں لینے جو زرداری صاحب گئے ہیں. یہاں پہ آپ دیکھیں ہمارا اسفندیار ولی کہتا ہے کہ میں پتہ نہیں ہوں یہ افغانی, پتہ نہیں وہ کیا وہ باتیں ہیں یار. جب ہم سب قوم سے افغان ہیں, پختون جتنے بھی ہیں, آئی ڈی کارڈ میں افغان لکھا جاتا ہے. آپ پیدا ادھر ہیں تو آپ پاکستانی ہو, اب افغانی نہیں ہو, آپ پاکستانی ہو. اسی طرح تو آپ کے بھی فادر نے کوئی 1000 سال پہلے کہیں سے ہجرت کی ہوگی, تو کیا آپ خراسانی ہیں, تو کیا آپ کوئی ایرانی ہیں؟ تو یہ شرم آنی چاہیے. کھاتے ادھر ہیں اور پتہ نہیں وہ سلامیں کدھر کرتے ہیں. خانہ کعبہ ایک مکہ مکرمہ ہے اور دوسرا ہمارا اسلام پاکستان کا خانہ کعبہ جو ہے نا, ہمارا سیاسی خانہ کعبہ اسلام آباد میں ہے. ان لوگوں کو خدا کا واسطہ ہے یہ کابل سے جو ڈکٹیشنیں لیتے ہیں. پھر یہ دوسرا آدمی جو کہتا ہے اسمبلی کے فلور پہ کھڑے ہو کے, یہ چکزئی صاحب کہتے ہیں کہ میں پاکستان زندہ باد کا نعرہ نہیں لگا سکتا جہاں پختون. کیا ظلم ہوتا ہے پختون کے ساتھ؟ تم تو وہی بولو, تمہیں پختون کے کیا پتہ ہے. میں خود پختون ہوں, میرے ہر قطرے سے پاکستان زندہ باد کا نعرہ جائے گا اگر میں شہید ہوتا ہوں. پاکستان کا ہر پختون پاکستان کے لیے قربانی کے لیے تیار ہے. آپ کے کتنے آرمی میں کتنا پختون ہے, کتنا جہاد کے لیے پختون جاتا ہے. یار کیا بات کرتے ہو؟ تو اس محمود خان چکزئی سے کوئی پوچھنے والا ہے؟ اسفندیار ولی سے کوئی پوچھنے والا؟ یہ بڑا پیش کر رہے تھے. یہ بڑا تکلیف دہ اور بڑا ایک ویلڈ قسم کا ہمارا پوائنٹ ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ ہمیشہ بیرونی دشمن سے تو لڑ سکتے ہیں, لیکن جو آپ کی آستینوں میں چھپے سانپ ہوتے ہیں ان کے ساتھ لڑنا مشکل ہے. لیکن جن صاحب کہتے ہیں کہ ہمیشہ کہانی کے دو رخ ہوا کرتے ہیں. جرنلزم میں ہمیں سب سے پہلی بات یہ بتائیے کہ کوئی اگر بول رہا ہے تو کیوں بول رہا ہے, اس کی بھی وضاحت ضروری ہوتی ہے. وہ جو انڈر کرنٹس ہوتے ہیں وہ بھی جاننا ضروری ہوتے ہیں. کہا جاتا ہے کہ پختون, اب آپ نکال رہے ہیں افغانیوں کو, آپ نے 30 سال ان کی ہاسپٹیلٹی کی اور اب آپ ایک دم سے ون سٹروک سے ان کو نکال دیں گے, ہمارے بھائی ہیں, زیادتی ہوگی. کہا جاتا ہے کہ سب سے زیادہ برنٹ جو ہے وہ پختون کو اٹھانا پڑتا ہے. چیک پوسٹوں کے اوپر روکتے ہیں, شناختی کارڈ نکلوا کے چیک کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں جی ہمیں بہت زیادہ مسائل ہیں. اب تو شناختی کارڈ بننے میں بھی کہتے ہیں ہمیں بڑا مسئلہ ہے وہاں پہ. تو کوئی نہ کوئی مسائل ہیں, ان کو میرا خیال ہے جو ایڈریس کرنے کی ضرورت ہو. بعض مسائل تو بالکل ہوں گے, جنون ہوں گے, لیکن یہ کہنا کہ جی افغانی ہمارے بھائی ہیں لہذا ان کو بھی جانا نہیں چاہیے, یہ نہیں کرنا چاہیے. دیکھیں ہمارے اپنے جو لوگ وہاں پہ بیٹھے ہیں ان کے کاروبار اگر یہ ان کے ذمے ہیں تو نیچرلی آپ کا اپنا ایک اکنامک ایفیکٹ اپنے لوگوں پہ آ رہا ہے. بالکل, پوری اینجلا مرکل صاحبہ کی جماعت کو ماری اسی وجہ سے پڑ رہی ہے کہ سیکیورٹی کے مسئلے آپ کے آ رہے ہیں. سو نیچرلی جب آپ کے اپنے گھر کو آگ لگی ہو تو آپ دوسرے کے گھر کا سوچتے سوچتے اپنا تو نہیں جلا بیٹھیں گے. بالکل ٹھیک. سو آپ نے اپنے گھر کی آگ کو پہلے آگ بجھائیے, پھر دوسرے کی مدد کیجیے. بالکل ہوگا, لیکن یہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ آپ اپنے گھر کو آگ لگی ہے تو اس کو جلنے دیں. یہ ان کی جو سنسیئرٹی ہے وہ اپنے ساتھ کچھ کمزور نظر آتی, کیونکہ آپ کے اپنے گھر کی آگ کو بجھانے کی بات نہیں کرتے. اب یہ ایک شخص جس کا اپنا بھائی گورنر ہو, جس کے اپنے خاندان کے 7-8 لوگ جو ہیں وہ مختلف عہدوں پہ یا اسمبلیوں میں بیٹھے ہوں, وہ شخص یہ کہے کہ پختونوں کو غلام بنایا گیا, میں اس کو کبھی زندہ باد نہیں کہوں گا, کیا اس کو یہ زیب دیتی ہے بات؟ پختونوں نے تو یہ ملک بنایا ہے. یہ اس شخص کو یہ بات زیب دیتی ہے کہ باقی تو چلو پختونوں کو چھوڑ دے, وہ اپنا اگر حق ہے یا ان کی پرابلم ہے تو وہ بات کر سکتے ہیں, لیکن جو شخص خود مالک بن کے بیٹھا ہوا ہر صوبے کا, وہ یہ کہے کہ جی میں پختون غلام ہے یہاں پہ, اس کا تو پھر کچھ نہ کچھ ہونا چاہیے, اس آدمی کی عقل کا کچھ انتظام کرنا چاہیے. اسی طرح میں آپ کو بتاؤں, یہ سب ہمیں بے وقوف بنانے والے لوگ ہیں اور وقتاً فوقتاً ایسا نعرہ لگاتے ہیں. ایم کیو ایم یہی نعرہ لگاتی ہے. ایم کیو ایم کے چیف جسٹس موجود رہے ہیں. میاں صاحب کے تو بہت کلوز ہیں یہ لوگ, مشکل وقت کے اندر تو میاں صاحب کو. ایم کیو ایم کے 2 چیف آف آرمی اسٹاف ایم کیو ایم کے یعنی مہاجر لوگ تھے. ان کے لوگ آپ پی آئی اے کھنگال لیں, کوئی جا کے محکمہ کراچی میں پکڑ لیں, آپ کو یہ لوگ ملیں گے وہاں پہ. انہوں نے محکموں کو تباہ کر دیا, وہاں پہ گھوسٹ بھرتیاں کر کے اپنے سٹیل مل کا ستیہ ناش ہوا ہے وہاں پہ. جلد صاحب میں پھر بات دہراؤں گا. دیکھیں اگر آپ یہ بات کرتے ہیں تو ابھی بلال اکبر صاحب کہہ رہے ہیں نا کوٹے والی بات انہوں نے کی کہ یہ کیا آپ نے کوٹے والے جو ہے مسئلے کو ابھی تک زندہ رکھا ہوا ہے, ختم کرے. تو ریئلائزیشن ہے کہ یار کہیں نہ کہیں یونیفارمٹی ہم نے لے کر آنی ہے. بلال اکبر کی اپنی سوچ ہو سکتی ہے, لیکن گورنمنٹ نے کوئی تجزیہ کیا ہوگا
کہ یہ کوٹا کب تک چلانا ہے یا نہیں چلانا. لیکن ایک چیز واضح ہے کہ یہ محرومی کی بات کوئی کر سکتا ہے؟ اگر ایم کیو ایم والے یہ کہیں محرومی کی بات ہے, ایم کیو ایم کے ابھی رائٹر جو لکھنے والے ہیں, جو انہوں نے لکھنا شروع کر دیے کہ جی ایم کیو ایم کے ساتھ بڑی زیادتی ہو رہی ہے, پنجابی فوج شاید اس لیے پنجابی ہے وہ کر رہی, بھئی فوج میں تو سارے ہیں. یہ اتنے اس معاملے میں کوتاہ نظر لوگ ہیں, شرم آتی ہے کہ آپ ایسی باتیں کرتے ہیں جو ڈیوائسز ہیں, جو آپ کی سوسائٹی کو تقسیم کر رہی ہیں. ٹھیک ہے, حالانکہ یہاں پہ وہ نہیں ہے. فوج میں بیٹھ کے میں نے دیکھا ہے پٹھان, پنجابی, سندھی, بلوچی, اردو اسپیکر, کسی کی کوئی پرابلم کو تمیز ہے ہی نہیں. ٹھیک, جو جی چاہے جوائن کرے, اور وہاں پہ اتنا ہمارا بھائی چارہ اور ایک دوسرے کے فوج میں سیاست نہیں ہے ہی نہیں. جی علی صاحب, ہم کہہ رہے ہیں کہ انڈر کرنٹ ضرور موجود ہوتے ہیں. اگر پختونوں کے حوالے سے وہ بات کرتے ہیں تو کچھ نہ کچھ موجود ہے. میں نے مثالیں دی ابھی جل صاحب کو, دو کچھ تو مسئلہ ہے ان کا. وہ ایک شعر ہے کہ طاق پر دشمن بھی تھا اور پشت پر احباب بھی, پہلا تیر کس نے مارا یہ کہانی پھر صحیح. میں خود پختون ہوں اور میں آپ کو بتاؤں پاکستان کی احیاء کی جتنی تحریکیں اٹھی ہیں, جب بھٹو نے پاکستان بنانے کی بات کی تو ادھر سندھ سے پیچھے اٹھے, پختونخوا سے پختون پہلے اس کے ساتھ کھڑے ہو گئے. جب ہمارے علماء نے کہا کہ اسلام کا نظام اور قرآن, وہ پھر بات کی بات ہے کہ حلوہ اور اسلام آباد کے چکر میں پڑ گئے, پھر پختون اٹھے. پختون ہمیشہ اٹھتا ہے. دیکھیں یہاں پہ لوگوں کی سیاستیں ہیں, پاکستان کو تباہ کرنے کے لیے انہوں نے ہمیشہ سے, جب سے پاکستان بنا ہے, پختونستان کا شوشہ چھوڑا, گریٹر بلوچستان کا شوشہ چھوڑا, سندھو دیش کا شوشہ چھوڑا. جی ایم سید مر گیا لیکن اس نے پاکستان زندہ باد کی بات نہیں کی. آپ دیکھیں, یو ہیو ٹو ڈیل ود دیز پیپل ود این آئرن فسٹ. یا تو آپ اپنے آستینوں میں سام پالو, ڈستے رہو, مرتے رہو, رولتے رہو اور زمین میں دھستے رہو, یا پھر once and for all go for a surgical operation with a clear mind, with an iron fist. Time is right now. اور اس کا احساس عمران خان کو بھی ہونا چاہیے اور نواز شریف کو بھی, کیونکہ یہ دو آدمی ایسے ہیں جو میں نہیں سمجھتا. نواز شریف نے کبھی علاقے وغیرہ کی سیاست مجبوری اس میں پنجاب میں وہ کرتا ہے, لیکن اس میں صلاحیت ہے, ملک کا وزیر اعظم ہے. عمران خان نے, ہم نے کبھی علاقے کی سیاست نہیں کی. یہ دو بڑے لیڈر بیٹھے ہیں اور اس پاکستان کو بچائیں. پاکستان رہے گا تو یہ اسمبلیاں رہیں گی. نہیں تو پاناما لیکس نہیں آپ نے سیٹل, دیکھیں وہ سائیڈ ایشوز ہیں, وہ چلتی رہیں گی. اصل ایشو پاکستان ہے, دہشت گردی. آپ دیکھیں, آپ یہ دیکھیں نا, اجیت دوال, کیا آپ کو اس نے تانا نہیں دیا تھا پریکر نے اور اجیت دوال نے, جو 16 دسمبر 2014 ہوا تھا, اس سے ہفتہ پہلے اس نے کہا تھا ہم ان کو اب دکھ دیں گے, درد دیں گے. دیا نا درد, دیا نا درد. کیا ہم نے جواب دیا ہندوستان کو اس طریقے سے سیاست دانوں نے جس طرح دینا چاہیے؟ میں آج چیلنج سے کہتا ہوں, میں تمام جماعتوں کی بات کرتا ہوں, کیونکہ سب سے پہلے میرے لیے پاکستان ہے. علی محمد پاکستان کی وجہ سے میں نے ہے, میں کسی عمران خان پی ٹی آئی کسی کی وجہ سے نہیں ہوں. میں اللہ اور عمران خان کے بعد ان سے پہلے پاکستان کی وجہ سے ہوں. میری بات یہ ہے, آج دل پہ ہاتھ رکھیں, جان اچھائی بھی دل پہ ہاتھ رکھے, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھے. مجھے بتائے کتنی سیاسی جماعتوں کی ہماری میٹنگز نیشنل ایکشن پلان پہ ہوتی ہیں, کتنی ٹیررزم پہ ہوتی ہیں؟ نہیں ہوتی. کتنی کیبنٹ میٹنگز اسلام آباد میں وزیر اعظم کی پاکستان کے نیشنل ایکشن پلان پہ نہیں ہوتی. سر آپ نے فوج کے حوالے کر دیا اس کو. اگر ایسا ہی ہے تو پھر جو عوام باتیں کر رہے ہیں پھر اس طرف بات جائے گی. تو ہوش کا ناخن لیں. یہ اسمبلی کس لیے ہے؟ اس میں نہ نواز شریف آتے ہیں, کل عمران خان آ رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں عمران خان کو آنا چاہیے, نواز شریف کو آنا چاہیے. اس اسمبلی نے اگر عزت دی ہے, اگر وزیر اعظم بننا ہے تو اس اسمبلی سے گزر کے آپ نے بننا ہے. اگر اپوزیشن لیڈر بننا ہے تو اس اسمبلی سے گزر کے بننا ہے. آپ کی باتیں وہاں پہ آؤ نا یار, بیٹھو, باتیں کرو, حل نکالو. خوبصورت باتیں کر رہے ہیں, وی ایگری ٹو وٹ یو آر سیئنگ, لیکن اصل مسئلہ یہ ہے کہ یہ جو ڈیوائسو پالیسیز یا سیاست ہے وہ اکٹھا اس طرح نہیں ہوتے ہیں. ہم نے جو پاناما لیکس کے حوالے سے آپ کی بات کی, آپ نے تو اس کو کہا کہ یہ سائیڈ ایشو ہے, لیکن آپ کی پارٹی کا مین اور نواز شریف صاحب کا پاناما لیکس اس وقت آپ کے بعد بہت بڑا ہے, بہت بڑا ایشو ہے, لیکن میں پریکٹیکلی بات کر رہا ہوں کہ پی ٹی آئی کی پریکٹیکل پالیسی کیا ہے اس وقت. ایک پیرل اکانومی چل رہی ہے جس کا پیسہ بے پناہ ہے. اس کا نہیں پوچھیں گے آپ, اکانومی کو واپس اس میں نہیں لاتے تو ساری زندگی آپ قرضوں پہ کیسے گزاریں گے؟ جان صاحب, you have to respond to all this. میں سمجھا کہ آپ مجھے بھول گئے. یہ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ملک کی انٹیگریٹی پہ کوئی کمپرومائز نہیں ہوگا. خدا نخواستہ یہ ملک کو جو ہے کوئی تھریٹ نہیں ہے. اگر ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ کسی کے بیان سے یا کسی کے سپیچ سے خدا نخواستہ یہ شیشے کا کوئی گھر نہیں ہے جو اس طرح دڑام کے گر جائے گا. پاکستان بنا ہے اور انشاءاللہ قیامت تک رہے گا. دوسری اہم بات یہ کہ جو لوگ زبان کی بنیاد پہ قومیت کی
रिस्पॉन्ड करें अली साहब ने कहा सुबायत की इमरान बुनियाद खान पे। साहब को और मियां साहब को आना चाहिए और बैठना पहले चाहिए तो मैं इन मसाइल एलिगेशंस के का ऊपर। जवाब दूं या चाहते हैं आप उसको टाइम endorse थोड़ा करें? सा शॉर्ट है, अगर आप ये रिलेट कर रहे हैं अगर उसको आप इंडोर्स कर रहे हैं, अगर मेरा जवाब नहीं आया तो इसका मतलब है आप भी पीटीआई की रिप्रेजेंटेशन क्या आपकी नहीं, I am not representing थैंक यू। anybody, फिर sir. मुझे आप जो है मैंने बड़ा सख्त क्रिटिसिज्म किया उनकी बात के ऊपर। आई अप्रिशिएट दैट। जी। ठीक, लेकिन इंपॉर्टेंट ये है कि ज़बान की बुनियाद पे, सुबायत की बुनियाद पे और जिस एथनिसिटी की बुनियाद पे अगर कोई सियासत कर रहा है पाकिस्तान मज़हब की के बुनियाद पे इंटेग्रिटी भी के मज़हब नाम पे, पे जो है sectarian। कोई सियासत की कोई गुंजाइश नहीं हो सकती। इसमें हम सब एक हैं कि इस मुल्क की जो हमारा जो नैरेटिव है, हमारी जो नेशनलिज्म है, पाकिस्तानी नेशनलिज्म पे कोई कंप्रोमाइज़ नहीं होगा। बेशक हमारी दाखिली इख्तलाफात हैं, बेशक मैं चाहता हूँ प्राइम मिनिस्टर बने, ये चाहते हैं, लेकिन by saying it will not happen। तो मैं यही कह रहा हूँ कि मैं उस नैरेटिव को मैं काउंटर कर रहा हूँ। आपकी मीटिंग्स किधर हैं? अच्छा, तो मियां साहब वो इसके- अलग इशू जी। है, नेशनल एक्शन प्लान अलग इशू है। लेकिन मैं नैरेटिव जो हमने बहस की है कि कोई पाकिस्तान पे तनकीद कर रहा है, क्या कोई कह रहा है कि पश्तूनों की नुमाइंदगी नहीं है, मैं उसको काउंटर करने के लिए कह रहा हूँ कि हमारी कौमी मौक़िफ़ यही है, तमाम मेजर पॉलिटिकल फोर्सेस जो हैं उनका एक है कि पाकिस्तान के खिलाफ कोई तकरीर, कोई नैरेटिव जो है वो काबिल कबूल तो जो नहीं कोई है। कहे कि मैं जिंदाबाद नहीं का है। नारा कैसे लगाऊं? नहीं पाकिस्तान है, का- बिल्कुल नहीं है। और जो आर्टिकल 6 है, जो सजा वो तजवीज़ करता है, उसकी सजा वही है और होनी चाहिए। जब तीसरी अहम बात ये, आप मुझे बोलने देना। जब सॉरी आप बात करें लेकिन सिर्फ सुन मैंने लें, आपको इंटरप्ट नहीं सिर्फ किया। सुन लें। नहीं, जब मुल्क में जब जान साहब जब मुल्क में मजहब के नाम पे जमात बनती है, जब नेशनल इलाके के एक्शन नाम प्लान पे का बनती है, ताल्लुक है, बिल्कुल। नेशनल एक्शन प्लान पे बिल्कुल शिद्दत के साथ मैंने अर्ज किया अमल होना चाहिए, तमाम सूबों को करना चाहिए, वर्क इन प्रोग्रेस है। ये जब आप अमली तौर पे एक काम आप कर रहे हैं उसमें सुकम आ जाते हैं, 10 चीजें आ जानी चाहिए। लेकिन ये कि इस वक्त हम पूरी तमाम सियासी लीडरशिप, प्राइम मिनिस्टर, पीएमएल गवर्नमेंट फौज के पुश पे है, जो उनकी ज़रूरियात हैं, जो काइनेटिक ऑपरेशन के हवाले से जो भी उनकी रिक्वायरमेंट है वो हमने पूरी की है और पूरी करेंगे। और नेशनल एक्शन प्लान को हम सप्लीमेंट करेंगे ताकि जो ज़र-ए-आज़म के समरात है वो 100% सिक्योर हों। और उसके साथ ये भी मैं अर्ज़ करूँ कि एब्सोल्युटली जो भी फौज की इस हीरोइक स्ट्रगल के खिलाफ बात करेगा, हम उनके खिलाफ हैं और हमने की है पार्लियामेंट में। चौधरी निसार साहब, प्राइम मिनिस्टर, तमाम गवर्नमेंट मिशनरी, उनके खिलाफ हम खिलाफ खड़े हैं और खड़े रहेंगे। मेरी एक दरखास्त है, सब रहें फौज के पुष्ट पे, बेशक रहें, जो भी रहना चाहता है, हम भी हैं, आप सब, बस ये एहतियात करें कि फौज के पुष्ट में रह के खंजर ना मारा जाए। एक और दूसरी बात, जब इस क्या मुसलमान है, क्या मैं मुसलमान हूँ, जान मुसलमान है, जनरल साहब हम सब मुसलमान हैं, हम में से एक उठ के जब इस्लाम के नाम पे जमात बनाता है तो क्या हम काफिर हैं? इस्लाम के नाम पे जब जमात बनती है, जब जबान के नाम पे बनती है, जब महाजिर के नाम पे बनती है, मुल्क टूटने की बात होती है। आप महाजिर क्यों कौमी मूवमेंट क्यों बनाते हो? आप पाकिस्तान कौमी मूवमेंट क्यों नहीं बनाते? आप जब अवामी नेशनल पार्टी पख्तून के नाम पे सियासत करती है, और भाई आप पख्तून के नाम पे सियासत करते हो, पख्तून ने तो पाकिस्तान बनाया हुआ है। अल्लाह नाम पे इस सियासतें ये पाकिस्तान को खोखला कर रही हैं। जब आप और लोगों हम को सब्र पे अली साहब, सब्र जब किए आप जा रहे लोगों हैं। को एम्पावर नहीं करेंगे, उनके ड्यू राइट्स नहीं देंगे, उनको एजुकेट नहीं देंगे, तो इस किस्म की सियासत होती रही माजी में भी और आइंदा भी होती रहेगी अगर हम ये काम खान नहीं साहब को करेंगे। कहें कि वो लीड लें केपीके में, नैब को वहां पे अमल करवाएं। 30 करोड़ जो है मैं कहता हूं, मैं आज ही आपकी मदरसे को आप में ये बात करते हैं तो वहीं आप उठ के वहां पे करना चाहिए। वहां पे गवर्नेंस बिल्कुल रोकना चाहिए। मुल्क की जिम्मेदारी है, हम करेंगे। ये आपके ऊपर बहुत क्रिटिसिज्म है कि देखिए, असेंबली के अंदर आपका आप लोग स्पीकर सुनते रहते हैं और स्पीकर क्लैरिफिकेशन देते रहते हैं। लेकिन स्पीकर खान उसने बंद नहीं कराया साहब, उसको। खान साहब को कहें कि इनके लोग आप नहीं जो है आगे से कराची की बजाय आप केपीके में फोकस करें ताकि आप वहां डिलीवर कर सकें। कराची में तो लोगों ने चलिए, आपकी आपको नसीहत है, कितने हम लोग करेंगे। फोन करो अभी। नहीं, ये फोकस करने वाली बात तो इमरान खान साहब तक है ना। वो तो जब आप कहते अरे हैं कि उनकी assembly के- हुकूमत है ना, अब वहां पे अपोजिशन है। देखें, फिर आप सियासत तो उसको शुरू याद की दिला जा रहे हैं। ठीक ये है। हमारा आलमी है, बड़े होने की वजह से ना ये चचा की हैसियत से नसीहत कर रहे हैं उनको कि अच्छा आप चले, वो कादरी साहब भी उनके बड़े भाई हैं, ये भी उनको नसीहत कर रहे हैं इमरान खान साहब को काफी। वो छोटे भाई हैं या बड़े भाई? चल ठीक, वक्त खत्म हो गया। मैं तमाम मेहमान वैसे एक नसीहत मेरी भी सुनते जाएं, मियां साहब को नसीहत कर दें कि जिंदगी मौत अल्लाह के हाथ में, कल बोशन का नाम ले दें, खैर कुछ नहीं होता। नाज़रीन, आपने गुफ्तगू सुनी, बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।